मस्तूंग में गर्ल्स स्कूल सिविल अस्पताल चौक पर धमाका, 7 अफराद जान बहक, 5 तलबा, 1 पुलिस एहलकार और राहगीर शामिल। 4 पुलिस एहलकारों समेत 22 जख्मी, 13 शदीद जख्मियों को कोयटा मुंतकिल कर दिया गया। धमाके में पुलिस की गाड़ी को निशाना बनाया गया। SDPO के मुताबिक धमाका खेज मवाद मोटरसाइकिल में नस्ब किया गया था। कायम मकाम सदर, वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला ने धमाके की मजम्मत कर दी। वज़ीर आज़म ने कहा, दहशत गर्दों के बुज़दिलाना हमले कौम के हौसले पस्त नहीं कर सकते। मोहसिन नकवी बोले, बच्चों को निशाना बनाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। दहशतगर्दों को ये पैगाम भी देता हूँ, अब बच्चियाँ भी तुमसे महफूज नहीं हैं। उन स्कूल गोइंग बच्चियों को निशाना बनाकर तुम हमें खौफजदा करना चाहते हो। हम दुखी ज़रूर होंगे, लेकिन मैं ये यकीन दिलाता हूँ कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ 1 इंच कमी नहीं आने देगा इंशाअल्लाह। हम इन दहशतगर्दों के साथ, इन खवारजियों के साथ आईनी हाथों से निपटेंगे। कौम दहशत गर्दों से खौफजदा नहीं होगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, सोशल मीडिया पर साजिश के तहत लोगों की जहनसाजी की जा रही है। पाकिस्तान के दुश्मनों का टारगेट नौजवान नस्ल है, आपने खुद को टारगेट नहीं बनने देना। सरफराज बुगटी का कहना था, मुनज़्ज़म अंदाज से बच्ची से ज्यादती की कहानी गढ़ी गई और इस खबर ने हलचल मचा दी। Wish to lay for the Senate of Pakistan the Supreme Court Practice and Procedure Amendment Ordinance 2024, Ordinance number 8 of 2024 as required by Clause 2 of Article 89 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस 2024 सेनेट में पेश। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ ने तरमीमी ऑर्डिनेंस ऐवान में पेश किया। सेनेट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस मुतल्लिक़ा कायमा कमेटी के सुपुर्द कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट ने सरकारी मुलाजमीन के तबादलों पर पाबंदी का फैसला गैर कानूनी करार दे दिया। पंजाब हुकूमत का 1 मार्च का नोटिफिकेशन का लदम कर दिया। जस्टिस आसिम हफीज़ ने तहरीरी फैसले में लिखा, सरकारी मुलाजमीन और ब्यूरोक्रेसी को महकूम बनाकर वज़ीर आला को इख्तियारात की अज़मत दी गई। एग्जेक्टिव अथॉरिटी का हद से तजावुज़ करना चेक एंड बैलेंस के इंतज़ामी तवाज़ुन को ख़राब करना है। आइनी तरमीम की गलत तशरीह करके आइनी बेंचेस के नुक्ते पर दरख्वास्त के काबिल समात होने पर एतराज़ उठाया गया। नोटिफिकेशन के बाद और अदालती फैसले से पहले तकर्रुर और तबादलों के मुतालिक फैसले वैसे ही रहेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कतर बिजनेसमैन एसोसिएशन के वफ़द की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान में सरमायाकारी की दावत दी। तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और दीगर शोबों में सरमायाकारी के मौक़ों पर रोशनी डाली गई। कतरी वफ़द ने शहबाज शरीफ की दावत का मुस्बत जवाब दिया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके दोहा से वतन वापस रवाना। कतरी वज़ीर मुमलिकत बराए सालिसी ने रुखसत किया। उम्मीद है 24 घंटे में इंतजार समझौता बाजियाब हो जाएंगे। अटॉर्नी जनरल ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आगाह कर दिया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने इस्तफसार किया, 24 घंटे फिर अब से शुरू होंगे, जिस पर अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान ने कहा, जी कल इसी वक्त तक इंतजार समझौता वापस आ जाएंगे। चीफ जस्टिस बोले, इंतजार समझौता आ जाते हैं तो ठीक, वरना आप दोबारा पेश हों। अदालत ने समाअत पीर तक मुलतवी कर दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना 2 रेफरेंस में बानी PTI की दरख्वास्त ज़मानत पर एतराज़ात दूर कर दिए। रजिस्ट्रार ऑफिस को दरख्वास्त पीर को समाअत के लिए मुकर्रर करने की हिदायत। अदालत ने कहा, रजिस्ट्रार ऑफिस का एतराज़ है, वकालतनामा जुलाई का है और कॉज ऑफ एक्शन नवंबर का। शाह खावर साहब, आपकी मुआवनत दरकार है। शाह खावर ने कहा, रूटीन प्रैक्टिस है, दरख्वास्त गुजार जेल में हो तो एक साथ वकालतनामे दस्तखत कर देता है। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए, कानून फॉलो होगा, कानून। मासूम बच्चों को या अगर बाइक देते हैं या मासूम बच्चों को गाड़ी की चाबी देते हैं जो कि अंडर एज है, तो उससे खुदा न खास्ता कोई हादसा होगा तो वो मर्डर, कत्ल के ज़मरे में आता है। कम उम्र बच्चे मोटरसाइकिल और लैंड क्रूजर चला रहे हैं। बच्चे गलत काम करेंगे तो जिम्मेदार बड़े होंगे। कम उम्र बच्चे से हादसा हो जाए तो वो कत्ल कहलाएगा।
والدین کو آگہی ہونی چاہیے کہ بچوں کو گاڑی نہ دیں۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیر انعام میمن کہتے ہیں حکومت کی طرف سے چنگچی پر پابندی تھی، اسٹے آرڈر کی وجہ سے چنگچی چل رہے ہیں۔ اتنے بڑے میٹروپولیٹن سٹی میں چنگچی کیوں الاؤ کرتے ہیں؟ بھارت سائبر ٹیکنالوجی سے مخالفین کو نشانہ بنا رہا ہے، کینیڈین خفیہ ایجنسی کا انکشاف۔ ایجنسی سربراہ کیرولین کا کہنا ہے نئی دہلی کینیڈین حکومت کے نیٹ ورکس کے خلاف سائبر حملوں میں اضافہ کر رہا ہے، جس سے دونوں ملکوں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ بھارت بیرون ملک جاسوسی کے لیے ٹیکنالوجی استعمال کر رہا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل، پیٹرول کی قیمت میں ₹1.35 اضافہ کر دیا گیا۔ نئی قیمت ₹248.38 فی لیٹر ہو گئی۔ ہائی سپیڈ ڈیزل ₹3.85 مہنگا، مٹی کا تیل ₹1.48، لائٹ ڈیزل ₹2.61 سستا، ایل پی جی کا گھریلو سلنڈر بھی ₹34.09 مہنگا۔ اوگرا نے نئی قیمت ₹254.19 فی کلو مقرر کر دی۔ وزیر خزانہ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ 7 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ پاسکو کے ذخائر سے گندم کی فراہمی کی سمری زیر غور آئے گی۔ وزارت تجارت کے لیے 22 کروڑ روپے کی گرانٹ پر غور ہوگا۔ وزیر اعظم آفس کے لیے بھی خصوصی گرانٹ منظور کی جائے گی۔ خیبر پختونخوا حکومت کا پاور ٹرانسمیشن لائن بچھانے کے لیے نجی کمپنی سے معاہدے کی تقریب وزیر اعلیٰ ہاؤس میں ہوئی۔ پہلے مرحلے میں ملتان سے مدین تک 40 کلومیٹر کی ٹرانسمیشن لائن بچھائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں منصوبے کی تکمیل سے توانائی اور صنعت کے شعبوں میں انقلاب آئے گا۔ تھانہ اسٹیل ٹاؤن کے ایس ایچ او محمد خان اور ہیڈ محرر دانیال غیر قانونی گودام سے بھتہ لیتے ہیں۔ تھانے کے انسپیکٹر حبیب اللہ شاہانی کا ویڈیو بیان سامنے آ گیا۔ کہا ایس ایچ او نے مجھے گودام پر جانے کا کہا تو وہاں جھگڑا ہو گیا، جس کے بعد مجھے اغوا کر لیا گیا۔ اغواکار مجھے ہب چوکی پر پھینک کر فرار ہو گئے تھے۔ گلگت بلتستان کا یوم آزادی، پرچم کشائی کی مرکزی تقریب میں گورنر اور وزیر اعلیٰ کی شرکت۔ پاک فوج، رینجرز، پولیس اور اسکاؤٹس کے چاق و چوبند دستے کا شاندار پریڈ کا مظاہرہ۔ 1 نومبر 1947 کو گلگت بلتستان کے غیور عوام نے ڈوگرا راج سے آزادی حاصل کی تھی۔ مقصد پاکستان کے ساتھ الحاق تھا۔ امریکی الیکشن میں 4 دن باقی، ارلی ووٹنگ کا آخری روز۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور کیملا ہیرس کی سوئنگ سٹیٹس میں زور آزمائی۔ کیملا ہیرس نے ٹرمپ کو ذہنی مریض تو ٹرمپ نے کیملا کو نااہل قرار دیا۔ کیملا ہیرس نے کہا لوگ ٹرمپ کی باتوں سے تنگ آ چکے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ بولے کیملا تو ہیلری کلنٹن سے زیادہ نااہل ہیں، وہ کم از کم ذہین تو تھیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق ارلی ووٹنگ میں اب تک 6 کروڑ سے زائد افراد ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں۔ پاکستان براڈ کاسٹرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں کا سال 2024-25 کے لیے اعلان۔ دنیا نیوز کے میاں عامر محمود چیئرمین، اے آر وائی کے سلمان اقبال سینئر وائس چیئرمین منتخب، جیو کے میر ابراہیم وائس چیئرمین، ڈان نیوز کے شکیل مسعود سیکرٹری جنرل منتخب، آج ٹی وی کے احمد زبیری جوائنٹ سیکرٹری، کے ٹی این کے اطہر قاضی فائنانس سیکرٹری منتخب۔ پی بی اے کی جنرل باڈی نے 3 نئے بورڈ ارکان کا بھی انتخاب کیا۔ نیو ٹی وی کے چودھری عبدالرحمان، مہران ٹی وی کے غلام نبی مورائی، ڈسکور پاکستان کے قیصر رفیق شامل۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی سلمان اقبال سمیت پی بی اے کے تمام 9 منتخب عہدیداران کو مبارکباد۔ کہا امید ہے براڈ کاسٹنگ کو بین الاقوامی معیار سے اہم کرنے کے لیے کردار ادا کریں گے۔ اسرائیل کی غنڈہ گردی، بین الاقوامی برادری اسرائیلی جارحیت روکنے میں ناکام۔ 24 گھنٹے میں مزید 95 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی۔ بیت اللہیہ میں اسرائیلی فورسز کی بمباری میں 75 افراد لقمہ اجل بنے۔ نصیرات میں مہاجرین کیمپ پر بمباری میں 16 فلسطینی جان سے گئے۔ کمال عدوان ہسپتال پر حملے میں دواؤں کا اسٹاک تباہ ہو گیا۔ شمالی غزہ کا 27 روز سے محاصرہ جاری، ہزاروں افراد اشیاء ضروریہ اور طبی سہولتوں سے محروم۔
لبنان کا دارالحکومت بیروت اسرائیلی دھماکوں سے گونج اٹھا. اسرائیلی فوج نے 10 مقامات پر بم برسائے. 24 گھنٹوں کے دوران 6 ہیلتھ ورکر سمیت مزید 45 افراد شہید ہو گئے. حزب اللہ نے شمالی اسرائیل پر جوابی راکٹ داغے. 7 افراد ہلاک ہوئے. امریکی وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کا کہنا ہے جنگ بندی معاہدے پر حزب اللہ اور اسرائیل کے درمیان پیش رفت ہوئی ہے.